ब्लैक मैजिक। आज का ये वाक़या जो मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ, ये एक ख़ानदान का सच्चा वाक़या है। अगर आपको वीडियो देख के डर लगे तो शुरू और आखिर में दरूद शरीफ पढ़ के दरमियान में आयतुल कुर्सी पढ़ लें। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी। मेरी फूफो, जिनका नाम आयशा है, जवान और ख़ूबसूरत पढ़ी लिखी थी। इनके बहुत से रिश्ते आते थे, लेकिन घर वालों को कोई रिश्ता समझ नहीं आता था। एक दिन इन्हीं के रिश्तेदारों में से फूफो के लिए रिश्ता आ गया। काफ़ी अमीर ख़ानदान था, सबको रिश्ता समझ तो आ गया, लेकिन जब घर वालों ने लड़के की छानबीन करवाई तो पता लगा लड़का टीबी का मरीज़ है। घर के बड़ों ने फ़ैसला किया कि इनकार कर दिया जाए। काफ़ी सोच विचार के बाद लड़के को नरमी से इनकार कर दिया। चूँकि लड़के वाले अपने ही रिश्तेदार थे तो उन्होंने मुंह पर ही ये कहा कि कोई बात नहीं, घर की बात है, घर में ख़त्म होगी, आना जाना और रिश्तेदारी ख़त्म नहीं करना। फूफो के घर वाले उनके बड़ापन देखकर उनके गर्विदा हो गए कि वाह भाई, बड़े अच्छे लोग हैं, अच्छे इखलाक वाले हैं। खैर, कुछ दिन बाद रिश्ते वालों ने अपने घर फूफो की फैमिली की दावत रख दी। अगले दिन सब दावत में पहुंच गए। इतने में फूफो को लड़के की बहन अपने साथ किचन में ले गई और किचन में फूफो को चाय निकाल कर दी। चाय में तावीज़ डाल दिया था। बाकी सबको ड्राइंग रूम में चाय दी। हमारे अब्बू जी बताते हैं कि कुछ देर हो गई, आयशा फूफो ड्राइंग रूम में आई और कहती हैं, मुझे वापस घर नहीं जाना, मुझे यही रहना है। घर वालों ने सोचा कि शायद लड़के की बहन से दोस्ती हो गई है, इसलिए रुकने का कह रही है। घर वालों ने समझाया, लेकिन इनकी एक ही बात कि मुझे यही रहना है, मुझे नहीं जाना है। बहुत डांट डपट करके दादा इन्हें घर ले आए। घर आने की देर थी, तावीज़ ने अपना असर दिखाना शुरू कर दिया। अगले दिन दोपहर को अचानक कमरे से फूफो की चीखों की आवाज़ सुनाई दी कि दर्द हो रहा है, छोड़ो छोड़ो। जब घर वालों ने सुना, जल्दी से कमरे में जाके देखा तो फूफो की चारपाई पर रस्सी से बांधा हुआ है और 4 बंदर खड़े हैं चारपाई के पास, और फूफो रोई जा रही हैं कि खोलो मुझे। सब ने बंदरों को भगाया, लेकिन बंदर भाग नहीं रहे थे और चारपाई पर उछल उछल कर खौफनाक आवाज़ें निकालने लगे। इस ज़माने में लकड़ी वाले चूल्हे पर खाना बनता था, तो लकड़ियाँ जल रही थीं। ताई ने जली हुई लकड़ी उठाई और बंदरों को डरा डरा कर भगा दिया। फूफो के ऊपर से रस्सियाँ खोलीं और पूछा, ये सब क्या हुआ है, बंदर कहाँ से आ गए? तो फूफो ने बताया, मैं सो रही थी, जब आँख खुली तो देखा बंधी हुई हूँ और बंदर मुझे कह रहे हैं कि तुझे लेने आए हैं। खैर, रोज़ यही वाक़यात होने लगे। फूफो को उल्टियाँ होती तो इसमें ब्लेड, कांच, सवैयाँ वगैरह निकलती। कभी खून की उल्टियाँ करती। डॉक्टरों को दिखाते, हर जगह से इलाज करवाया, कोई अफाका नहीं हुआ। एक दिन शाम का वक़्त था। फूफो सेहन में बैठी हुई थी कि सामने पीपल के दरख्त पर देखती हैं एक बूढ़ी औरत जिसके बाल पाँव तक हैं और उसका चेहरा बिल्कुल स्याह है। फूफो को देखकर हंस रही हैं और साथ साथ कह रही हैं, तुझे ले जाएंगी हम अपने साथ। फूफो ने घर वालों को आवाज़ देने की कोशिश की, मगर हलक से आवाज़ नहीं निकल रही थी। इतने में फूफो बेहोश हो गई। होश में आने के बाद ये तमाम वाक़या उन्होंने सुनाया। इस तरह के छोटे मोटे मुसलसल वाक़यात होने लगे। कभी सोते में फूफो घुराती जैसे कोई आदमी बहुत गुस्से में हो, कभी बच्चों की तरह रोती। फूफो बताती हैं कि एक बार रात के वक़्त सोते हुए इन्हें सेहन से रोने की आवाज़ सुनाई दी। वो उठी और सेहन में चल दी। बाहर जाकर क्या देखती हैं, सेहन में जनाजा रखा है।
اس کے ارد گرد سفید کپڑوں میں ملبوس بہت ساری عورتیں کسی الگ زبان میں کچھ بول رہی ہیں اور بین کر رہی ہیں۔ پھوپھو ڈرتے ہوئے آگے بڑھتی ہیں۔ جنازے کے پاس جا کر جب دیکھتی ہیں تو کفن میں کسی اور کو نہیں بلکہ خود کو کفن میں لپٹا ہوا دیکھتی ہیں اور ڈر کر چیخنے لگتی ہیں۔ اتنے میں گھر والے سب آ کر پوچھتے ہیں تو پھوپھو بتاتی ہیں، ابھی میں نے اپنا جنازہ دیکھا۔ گھر والے یہ سب دیکھ کر پریشان ہو گئے۔ ابو جی بتاتے ہیں پھوپھو رات میں گھر سے غائب ہو جاتی تھی۔ جب گھر والے ڈھونڈتے تو وہ قبرستان میں بے ہوش ملتی۔ گھر کے دروازوں پر تالے لگانے کے باوجود پھوپھو گھر سے غائب ہوتی۔ جب گھر والے دیکھتے تو دروازے پر تالا لگا ہوتا تھا۔ اب سوچنے کی بات یہ تھی پھوپھو کیسے تالا کھولے بغیر چلی جاتی تھی۔ معاملات بگڑتے جا رہے تھے۔ پھوپھو کی حالت مزید خراب ہوتی جا رہی تھی۔ کوئی دم درود کام نہیں آ رہا تھا۔ یہ مسئلہ میرے والد کے تایا کے پاس کیا۔ یہاں میں بتاتا چلوں کہ ابو کے تایا ایک عالم تھے۔ انہوں نے حساب کیا تو پتہ چلا لڑکے والوں نے کالا جادو کروایا ہے پھوپھو پر۔ تایا نے سب کھول کر گھر والوں کو بتا دیا کہ رشتے سے انکار پر انہوں نے کالا جادو کروا دیا ہے بچی پر۔ اب سوچ لو کیا کرنا ہے۔ جب گھر والوں نے کہا وہیں شادی کروا دیتے ہیں، تایا نے کہا لڑکا ٹی بی کا مریض ہے، اس کی کوئی گارنٹی نہیں کہ 2 سال میں ہی چل بسے۔ شادی کروا دی تو بچی کی زندگی خراب ہو جائے گی۔ تایا ابو نے انہیں سب بتا دیا کہ جو بندر آتے ہیں وہ اصل میں موکل ہے جو لڑکے والوں نے لڑکی پر مسلط کیے ہیں تنگ کرنے کے لیے۔ خیر گھر والوں کی سمجھ نہیں آ رہی تھی، کریں تو کیا کریں۔ پھوپھو کی حالت دن بدن خراب ہو رہی تھی۔ ایک دن پھوپھو لیٹی آرام کر رہی تھی کہ دیوار سے کے ساتھ لکھی چٹائی گری اور خود بخود کھلتی چلی گئی۔ گھر والوں نے دیکھا نہ ہوا ہے نہ پنکھا ہے، پھر یہ چٹائی خود کیسے کھل رہی ہے۔ اتنے میں دیکھا صحن کے دروازے کی چوکھٹ پر 2 بندر کھڑے وہ آ رہے ہیں۔ 2 بندر پھوپھو کی چارپائی کے پاس ہیں اور 2 بندر چٹائی کے اندر ہیں۔ دوپہر کا وقت تھا۔ تایا ابو کو بلایا گیا۔ تایا ابو آئے، انہوں نے پڑھائی شروع کی اور بندروں کی پکڑ کی تو بندر اپنی اصلی حالت میں آ گئے اور قرآنی کلمات سن کر گھرانے لگے۔ تایا ابو نے پوچھا کہ تمہیں کس نے بھیجا ہے؟ پہلے تو موکل گھرارے جا رہے تھے۔ بڑے ڈرامے کرنے کے بعد انہوں نے لڑکے کا نام لے کر بتایا کہ فلاں فلاں نے رشتے سے انکار پر ہمیں لڑکی پر مسلط کیا ہے تاکہ ہم اسے تنگ کریں، اذیت دیں، اس کے گھر والے رشتہ کر دیں۔ تایا ابو نے ساری بات سن کر تمام موکلات کو جلا دیا کیونکہ جنات سدھرتے نہیں ہیں، یہ میرا خود کا کہنا ہے۔ پھر تایا ابو نے یہاں سے پڑھائی شروع کر دی تو جادوگر کو علم ہو گیا۔ وہاں سے جادوگر نے ہانڈی والا علم شروع کیا۔ اب سب جانتے ہی ہوں گے ہانڈی والا علم جان سے مارنے کے لیے کیا جاتا ہے۔ اور یہاں یہ بھی بتا دوں رشتہ حیدرآباد سے آیا تھا۔ پھوپھو پنجاب سما سٹا میں رہتی تھیں۔ ابھی یہ ہانڈی جو حیدرآباد سے بھیجی گئی تھی وہ سیدھا پھوپھو کے گھر کے صحن میں آ کر ہوا میں معلق ہوگی۔ تایا ابو نے ہانڈی سے کہا کس لیے آئی ہو؟ ہانڈی میں اور بھی غلیظ چیزیں موجود تھیں جن کا نام لینا مناسب نہیں۔ اس کے علاوہ ہانڈی سے ایک سانپ پکارتا ہوا باہر نکلا اور انسانی آواز میں کہنے لگا مجھے حکم دیا گیا ہے اس لڑکی کو جان سے مارنے کا۔ تایا ابو نے پڑھائی کی اور اس ہانڈی کو حکم دیا کہ جہاں سے آئی ہوں وہاں واپس چلی جا۔ ہانڈی واپس چلی گئی اور جادو الٹ ہو گیا۔ مختصر یہ کہ جادوگر خود مر گیا اور پھوپھو ٹھیک ہو گئی۔ تایا ابو نے گھر والوں کو سمجھا دیا کہ پھوپھو کو کسی جنازے میں یہ نہ جانے دینا، نہ جنازہ دیکھنے دینا، ایسی چیزیں پھر اثر انداز ہوں گی۔ ابھی کچھ دن ہی گزرے تھے، سب ٹھیک ہوئے کہ محلے میں کسی کا انتقال ہو گیا۔ گھر والے سب جنازے میں چلیں گے۔ پھوپھو گھر میں اکیلی تھیں۔ جنازہ جب گلی سے گزرنے لگا رونے کی آوازیں آ رہی تھی۔ پھوپھو کو دیکھنے کا اشتیاق ہوا اور انہوں نے چارپائی لگائی صحن کی دیوار سے اور چڑھ کر جھانکنے لگیں۔ پھوپھو بتاتی ہیں کہ جنازے کے ارد گرد بہت سارے لوگوں کے بیچ میں ایک مردہ کھڑا دیکھا۔
जो कफन में लिपटे खड़ा सिर्फ मुझे ही देख रहा था। इसके बाद मुझे कोई होश नहीं रहा, मैं बेहोश होकर गिर गई। मुख्तसर ये कि पप्पा की तबीयत फिर बिगड़ने लगी। फिर इस सब का तोड़ किया तो वो ठीक हो गई। अगर आपको ये वाक़या पढ़कर अच्छा लगा तो मुझे ज़रूर बताइएगा, फिर मैं मज़ीद वाक़यात आपसे शेयर करूँगा। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें